कैसा आप क्या कहेंगे? हम यूनिवर्सिटी ऑफ पिट्सबर्ग के डॉक्टर ब्रायन प्रीमेक को कोड करें, जिन्होंने एक रिसर्च की और 2000 स्टूडेंट्स पे उन्होंने इसका पूरा जो है वो इसका सैंपल साइज़ रखा, तो उन्होंने बिल्कुल वाज़े बताया कि इस सोशल मीडिया के दिमागी सेहत के ऊपर बहुत सारे असरात हैं और ये एक वबाई मर्ज़ की तरह जो है वो असरात रखता है। जो नौजवान 2 घंटे इसका इस्तेमाल करता है वो अपनी सोशल लाइफ से बहुत सारे फासले पे चला जाता है। वो तो ठीक मैं अपनी बात मुकम्मल कर रहा हूँ। दूसरी चीज़ उन्होंने ये कही, इस रिसर्च से ये चीज़ सामने आई कि ये सोसाइटी को जोड़ नहीं रहा बल्कि सोसाइटी को तोड़ रहा है। पोलराइजेशन इससे आई है और सोशल मीडिया के इस्तेमाल की वजह से जो सवाल आपने उनसे किया कि इसने रिप्लेस कर दिया, बिल्कुल रिप्लेस नहीं किया, ये ज़रूर असरअंदाज हुआ है, इसके अपने असरात हैं। लेकिन जो टीवी और प्रिंट मीडिया की पूरी सहाफ़त है वो उसमें आज भी अथेंटिसिटी है, आज भी अदालत में उसको कोड किया जाता है। लेकिन सोशल मीडिया पर जो जिसके जहन में जो आ रहा है वो करता है। और किसी बहुत बड़े मीडिया टाइकून ने कहा था, मैंने उनसे यही सवाल किया तो उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया की अहमियत से इनकार नहीं है, लेकिन ये एक गटर की भी हैसियत रखता है कि जिसमें जिसका जो दिल करता है, जो किसी पर इल्ज़ाम लगाना चाहता है, किसी की पगड़ी उछालना चाहता है, किसी की ज़ात पर हमला करना चाहता है। और दूसरी बात जो आपने ख़ुद की कि शाइस्तगी नहीं है, गालम गलोच का कल्चर आ गया, दलील की जगह शोर ने ले ली है और जहाँ पर मुकालमा होना चाहिए था वहाँ पर जो है वो एक दूसरे पर इल्ज़ामात और पसंद और नापसंद की बुनियाद पर चीज़ें हो रही हैं। तो ये रिप्लेस तो नहीं कर सकेगा, उसकी अपनी हैसियत रहेगी। टीवी की आज भी जो चीज़ या अखबार की चीज़ आप शेयर करते हैं सोशल मीडिया पे तो उसको लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। आप क्या कहती हैं हिना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें समा डिबेट में इनवाइट किया और मैं इस इनिशिएटिव को बहुत अप्रिशिएट करती हूँ कि पॉलिटिकल वर्कर्स और वो लोग जो सियासी पार्टीज़ में एक्चुअली काम करते हैं उनको मौका मिला कि आज आके अपना पॉइंट ऑफ व्यू भी दें। और ऑडियंस को भी बिल्कुल अप्रिशिएट करती हूँ कि आपने बिकॉज़ यूथ इन पॉलिटिक्स को इम्पोर्टेंस दी तो आज आपकी ऑडियंस में भी वो बच्चे जो हैं वो बैठे हैं। तो सबसे पहले तो इनको बहुत बहुत शुक्रिया एंड वी अपलॉड यू। तो सोशल मीडिया का जो क्वेश्चन है उसके कुछ प्रोज़ और कॉन्स हैं, ठीक है। इन लोगों ने, जैसे मैंने अपने बाकी कलीग्स को देखा, उन्होंने कहा कि न्यूज़ आती है, तो आई थिंक कि अगर हम सोशल मीडिया की न्यूज़ को देखें तो मोस्ट ऑफ इट इज़ फेक और इट्स अ फॉल्स स्टोरी, है ना। मुझे एक बात बताइए कि जो नई लीडरशिप इमर्ज कर सकती है सोशल मीडिया के ज़रिए? देखिए, मैंने लाहौर के अंदर या पंजाब के अंदर यूसी वार्ड लेवल पे काम किया, ठीक है। अगर आप उधर से या अभी भी आप इन बच्चों से पूछ लें कि कितने लोग हैं जो मोबाइल यूज़र्स हैं और कितने लोग वोटर्स हैं, तो देयर विल बी अ डिफरेंस। दूसरी बात, सोशल मीडिया पे आई थिंक बहुत सी ऐसी फॉल्स न्यूज़, फेक न्यूज़ आती हैं जिसको वेरीफाई नहीं किया जाता और इसकी वजह से मुझे लगता है कि हमारी सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, सोशल कल्चर जो है वो मुल्क का तबाह हो रहा है। जी, आप क्या कहोगे? जो एक लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं कि मकबूलियत हमें बड़ी हासिल हो गई है, तो क्या मकबूलियत हासिल होना ज़रूरी है कि उसके साथ माकूलियत भी होनी चाहिए? देखिए, बिल्कुल फ़र्क है। डिलीवरेंस, परफॉर्मेंस, एक्चुअली मेकिंग अ चेंज इन द country, progressive, so I think that's what मकबूलियत should be। आपसे सवाल, यहाँ चूँकि आपने एक बड़ी तादाद में तलबा और तालिबात मौजूद हैं, इनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि डॉक्टर टेरी वू एक बहुत बड़ी रिसर्च कर रहे हैं और ये जो न्यूरो मार्केटिंग है, अज़हान पर छा जाना और गैर इरादी तौर पर फ़ैसले करवाना, इसको समझने की कोशिश करें। और इसी चीज़ को पाकिस्तान में इस्तेमाल किया जा रहा है और गलत और झूठी चीज़ जो है वो गैर इरादी तौर पर हमारी नौजवान नस्ल उस पर क्लिक करने पर मजबूर होती है। ये सारा, इसमें बहुत बड़ा खेल है पैसे का। मैं ये समझता हूँ आपने ये जो डिबेट क्रिएट की है इफ्तिखार साहब, आपको आपके इदारे को इस हवाले से खराज तहसीन पेश करना चाहिए कि ये वो असल इशू है कि जिससे आज का नौजवान, बिलखसूस आज का नौजवान इंतहाई मुतासर है। और अगर उसको ये समझ आ जाए कि वो कैसे झूठ का हिस्सा बन जाता है, जबकि अल्लाह ने कहा है कि कुरान में कि ख़बर की तस्दीक कर लिया करो, और ये भी कहा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आपकी ज़ुबान और हाथ से किसी को नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। तो हम किस चक्कर में पड़ गए हैं? पैसे के चक्कर में। अगर ऑर्गेनिक, अगर किसी की मकबूलियत है ऑर्गेनिक और कोई उसमें झूठ का अमल दखल नहीं है, पैसे का अमल दखल नहीं है, वो सोशल मीडिया पे हो, वो ग्राउंड पे हो, वो टीवी चैनल पे हो, वो अखबार पे हो, तो हम उसको अप्रिशिएट करते हैं, कबूल करते हैं। और अगर ऑर्गेनिक नहीं है,
بریک لے لوں میں؟ لے لیں ضرور. افراد کو ڈسکس کیا جاتا ہے اور افراد کو ہی تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. ہنا آپ کیا کہتے ہو؟ مجھے لگتا ہے سلوشن ہے کہ مقبولیت بھی ہونی چاہیے بٹ آپ کو ریزنیبل بھی ہونا چاہیے. اگر ہم کوئی چیلنج فیس کرتے ہیں تو ایز اینی پولیٹیکل پارٹی اور ایز اینی پولیٹیکل ورکر آئی شوڈ آلسو بی اے انفلوئنسر آن ون سائڈ بٹ آلسو بی ریزنیبل. فار ایگزامپل آئی ٹیل یو اف میں اپنے اکاؤنٹ کی بات کروں آئی ہیو 2.6 ملین فالوورز, ٹھیک ہے, لیکن 2.6 ملین فالوورز اگر اردو میں بتایا 26 لاکھ 26 لاکھ فالوور تھے, لیکن میں وہی کہہ رہی ہوں نہیں ایگزیکٹلی دیٹس واٹ آئی ایم سیئنگ. جب آپ لاہور کے اندر یا ٹکٹس کو دیکھتے ہو تو وہ ٹکٹ میں وہ ٹکٹ ہم کس کو الاٹ کرتے ہیں جو پاپولر آن دا گراس روٹ لیول ہے. تو یہ آپ ڈفرینسیشن کریں کہ ایک انفلوئنسر از ناٹ دا سیم ایز دا ووٹس. سو دس از دا ڈفرینسیشن وی نیڈ ٹو میک. لیکن ہمارا چیلنج یہ ہے کہ ہم مقبول بھی ہوں, ہم انفلوئنسر بھی ہوں اور ہم ریزنیبل بھی اس کو اس لیول پہ بھی لے کے چلیں. سو دیٹ از ویئر وی شوڈ گو. کیسے صاحب یہ تو مطلب ہے 26 لاکھ, میرا خیال ہے خود بات اس کو 1 لاکھ ووٹ نہ ملے اگر یہ لڑے. نہیں, انہوں نے بالکل بات درست کر دی ہے. یہ بالکل جینوئن بات ہے کہ گراؤنڈ ریئلٹی جو ہے وہ سوشل میڈیا کی ریئلٹی بالکل بھی نہیں ہوتی, اور سوشل میڈیا امپیکٹ تو کرتا ہے, اس سے کوئی انکار نہیں ہے. سر اس امپیکٹ کو ہماری پارٹی ہم اس امپیکٹ کو پازیٹیو چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں لوگوں کو روزگار ملے, جی بالکل, لوگوں کو اچھی رہائش ملے, لوگوں کو اچھا ایک ماحول ملے, لوگوں کو اچھے اسکول ملیں, اچھے ہاسپٹل ملیں. یہ چیزیں تو میں نہیں دیکھتا کوئی ڈسکس کرتا ہے. 8 سال پہلے ہماری پارٹی نے, جماعت اسلامی نے, اس کا ایک کوڈ آف کنڈکٹ دیا تھا کہ ہمارا سوشل میڈیا اس طرح چلے گا, اور الحمدللہ کوئی بندہ نہ تو گالی گلوچ کرتا ہے, نہ کسی کی تضحیق کرتا ہے, نہ کسی پر تانے مارتا ہے. کوئی ایشو ہو اس پر بات کرتے ہیں, دلیل کے ساتھ جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں, اور اس چیز کی ضرورت ہے. اور میں نے یہ ایک اور ڈیبیٹ میں کافی سال پہلے یہ کہا تھا کہ جس طرح لوگ کہتے ہیں کہ چارٹر آف ڈیموکریسی ہو, چارٹر آف اکانومی ہو, تو چارٹر آف سوشل میڈیا بھی کرنا چاہیے سیاسی پارٹیوں کو کہ اپنے کارکن کو سکھائیں کہ وہ کس حد میں رہ کے. میرا خیال ہے کہ آپ کے جو رہنما تھے وہ منور حسن صاحب ہوں گے, قاضی حسین احمد صاحب ہوں گے, ایسے لوگ ہوں گے. سراج الحق صاحب بھی تو آپ کو کافی سمجھا رہے ہوں گے, سکھا رہے ہوں گے. میرا سوال یہ ہے کہ طلبہ یونین پہ پابندی ہے, اگر میں سیاسی کارکن یا سیاسی ورکر بننا چاہتا ہوں تو مجھے کیا لاحق عمل لینا پڑے گا؟ قدی صاحب میں آپ کے سوال کا جواب چاہوں گا جماعت اسلامی کے یہاں پہ جو نمائندے ہیں, بیکاز یہ جو سوال ہے زیادہ تر ان سے متعلق ہے. جی دیکھیں, طلبہ یونین پر پابندی ہے جو کہ بہت بڑی زیادتی ہے طلبہ کے ساتھ. طلبہ تنظیموں پر پابندی نہیں ہے. آپ کسی طلبہ تنظیم کو جوائن کریں. میں نے اسکول میں اسلامی جمعیت طلبہ کو جوائن کیا تھا, تو اسلامی جمعیت طلبہ جوائن کر لے, اور آج میں یہاں پہ ہوں اور 3500 سے زائد تعلیمی اداروں میں وہ موجود ہے. اس کو دعوت دے رہے ہیں؟ اپنا بتا رہا ہوں. باقی طلبہ تنظیموں میں جس سے بھی آپ اتفاق کرتے ہیں, جس کے نظریے سے جس کو افیکٹو سمجھتے ہیں, اس کو ضرور جوائن. آپ کیا طلبہ تنظیموں کی بحالی کی حمایت کرتی ہیں؟ بالکل, میں بحالی کی حمایت کرتی ہوں. قائد اعظم نے جس طرح مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کو انوالو کیا تو پاکستان کے بننے میں بھی اس کا بہت ہاتھ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں ایڈ کرتی چلوں کہ مسلم لیگ نون نے MS-F کو ری لانچ کیا ہے ٹورڈز پروگریسو پاکستان. تو بالکل میں آپ کو دعوت دے رہی ہوں کہ MS-F اسٹوڈنٹ کے اندر وہ, مجھے لگتا ہے کویسچن میرے سے پوچھ رہے تھے. اچھا, جماعت اسلامی کا ڈھانچہ میرا خیال ہے سب سے پرانا ہے, مضبوط ہے اور موجود ہے. اس میں اضافہ ہم نے یہ کیا ہے کہ ہر جگہ پر یوتھ کو آگے لے کے آئیں. آپ جی کسی لیول پہ سیاسی جماعتوں کی آرگنائزیشن ہونی چاہیے, اسٹرکچر ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے, اور اس میں میں کریڈٹ پیش کرتی ہوں کہ ہماری چیف آرگنائزر نے آتے ساتھ یوتھ کی لیڈرشپ کو تعینات کیا اور ہمیں یہ گولز دیے کہ آپ نے UC وارڈ بلاک لیول تک کی تنظیم کمپلیٹ کرنی ہے. اور میں نے انڈیویجولی ان لوگوں کو بلا کے ان سے انٹرویوز کر کے اور ان کو ینگسٹرس کو, جو میں آپ کو بات کر رہی تھی, آن گراؤنڈ امپاور کیا ہے. سو آئی تھنک دس از ویری امپورٹنٹ. سر, طلباء کی سیاست کی بات کی جاتی ہے, جب طلباء سیاست کی بات کرتے ہیں, سیاست میں آتے ہیں, ان کو اٹھا لیا جاتا ہے. وٹ ڈو یو تھنک اباؤٹ ہاؤ دس اریسٹ کلچر کوڈ ویکن پولیٹیکل اسٹرکچر ان پاکستان؟ ٹھیک ہے, آپ کا سوال یہ ہے کہ لوگ اگر سیاست میں آتے ہیں تو ان کو اٹھا لیا جاتا ہے. ٹھیک جی, میرا یہ خیال ہے یہ اس طرح نہیں ہے, اور طلبہ تنظیموں کی موجودگی میں ایسا ممکن نہیں ہوتا. اگر آپ کے لیے کوئی اسپیسیفک ایسا معاملہ ہوا ہے تو ہم آپ کی سپورٹ کے لیے حاضر ہیں, اور اس کے آپ کے کیس کو پوری طرح لڑیں گے, اور انشاءاللہ
اس طرح کا معاملہ نہیں ہوگا. جی میرا سوال یہ تمام تنظیموں سے اور یہ تمام لیڈران سے ہے کہ جب یوتھ کی بات ہو رہی ہے، کیا یوتھ کی فیسوں کے لیے کوئی ان کی طرف سے کرائیٹیریا بنایا گیا ہے؟ آئے روز پرائیویٹ یونیورسٹیز میں فیسیں بڑھا دی جاتی ہیں، تو ایک تو پہلے وہاں پہ تنظیمیں بین ہو گئی ہیں جو کہ اس چیز کو کنٹرول کرتی تھیں، اس کے بعد انہوں نے کوئی میکنزم بنایا ہے ان کے لیے یا نہیں؟ بڑا اچھا سوال ہے جی، آپ کے منشور آنے والے ہیں، اور سوال ہے تعلیم کے سے متعلق. کیا جو بڑھتی ہوئی فیسیں ہیں، جو غریبوں کو تعلیم سے بالکل دور کیا جا رہا ہے، اس کے بارے میں ایک آدمی ادھر سے جواب دے دے، ایک ادھر سے جواب دے دے. ہمارا جو منشور ہے اس میں پورا ہم نے اس مسئلے کو اٹھایا ہے، اسکالرشپس کی بات کی ہے، اسٹوڈنٹس کے جو مایوس ہو کے باہر جا رہے ہیں ان کو یہاں فیسیلیٹیٹ کرنے کی بات کی ہے. اس کا مطلب فیسوں سے کمی کریں گے اور نوجوانوں کی طلبہ کی جو سہولتیں ہیں اس میں اضافہ کریں گے. جی آپ بالکل یوتھ کی ایجوکیشن میں چاہے اسکالرشپس پرووائڈ کرنی ہو، فیسز کو ریڈیوس ہونا ہو، یہ بالکل آنے والے یوتھ کے مینیفیسٹو کا پارٹ ہے. اور آئی تھنک یہ سب سے بڑا کنسرن ہے، بیکاز میں بھی سوشل میڈیا پہ جب بھی کویشچن پوچھتی ہوں کہ سب سے بڑا مسئلہ یوتھ کا کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں ایکسپینسو ایجوکیشن اینڈ ان امپلائمنٹ. سر سوشل میڈیا پر چلنے والی کمپینس الیکشن پر کیا اثر ڈالتی ہیں؟ بڑا ویلڈ کویشچن ہے، تشریف رکھیے، بیٹھ جائیے. بہت پازیٹیو اور بہت نیگیٹو دونوں اثر پڑ سکتے ہیں.